یہ بھی ہیں بھائی، مطلب یہ ہمارے یہاں تو زیادہ تر ایک تو ہر ایک کا ہوتا ہے نا، وہ تو چاہے ادھر کی ہیں چاہے ادھر کی ہیں۔ ہمارے یہاں زیادہ تر ایک مینار کی ہوتی ہے، جو بڑی ہوتی ہے ان کے چار چار مینار، جو بڑی ہوتی ہیں وہ ہے ہی ایشیا میں، برسا ایشیا میں، فاسفورس برج پہ نہیں ہے اس کا میرا خیال ہے، وہ دوسری گاڑی کا نہیں ہے اس کا، وہی ہے کام ہے وہ دیکھو۔ یہ دیکھو وہ بڑا برج، اس وقت ہم بلیک سی کو کراس کر رہے ہیں اور یورپ سے ایشیا میں داخل ہو رہے ہیں ہم، یہ ایشین سائڈ ہے سامنے، اور ہمارے رائٹ سائڈ پہ بالکل اس ٹائم دکھا نہیں سکتا کیونکہ تصویر نہیں آئے گی، بہت فورس برج ہے اس کے اوپر، صرف میرا خیال کہ صرف ٹرام چلتی ہے۔ یہ اب ہم ایشیا میں داخل ہو چکے ہیں، ایشین سائڈ استنبول کی، اور وہ جو سامنے نظر آ رہا ہے وہ یورپین سائڈ ہے۔ ڈبل ڈیکر بس، یہاں پہ پولیس والے نظر تو آتے ہیں لیکن کم، اور ایک چیز یہاں پہ جو اچھی ہے وہ یہ ہے کہ چاہے رات کا ایک بج رہا ہے اور روڈ بالکل خالی ہے اور سگنل اگر بند ہے تو ڈرائیور یا وہ گاڑی والا سگنل نہیں توڑتا۔ اور یہ ہمارا آج یہاں پہ تیسرا دن ہے، اور مسلسل بارش ہو رہی ہے تین دنوں سے، اور کل ایکسپیکٹڈ ہے یہاں پہ، کل یا پرسوں یہاں پہ سنو فال، اور جہاں ہم جا رہے ہیں برسا جو کہ ہل اسٹیشن ٹائپ ہے جیسے کہ ہمارا مری، تو وہاں پہ کل اور پرسوں اور پھر ہفتے کو سنو فال ایکسپیکٹڈ ہے جو کہ ہم مس کر جائیں گے۔ ہو سکتا ہے اگر قسمت میں لکھا ہو تو ہو سکتا ہے آج بھی ہو جائے کیونکہ موسم تو بنا ہوا ہے، لیکن ایکسپیکٹیشن کر دیا ہے۔ اس ٹائم بھی ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، لوگ تھوڑے سے سخت مزاج اور اگریسو ہیں، اگر آپ چیزوں کی قیمتیں پوچھتے ہیں تو دو سے دو تین چیزوں کی قیمتیں اگر آپ پوچھتے ہیں تو وہاں پھر وہ اپنا تھوڑا بیہیویئر شو کرتے ہیں بیزاری کا، لیکن اچھے لوگ بھی ہیں
एक दो स्टोर पे हम गए हैं तो उन्होंने हमें फ्री ऑफ कॉस्ट एक शुगर क्यूब्स दे दी और काफ़ी ज़्यादा दे रहे थे लेकिन, और ऐसे ही काफ़ी जब उनको पता चलता है कि हम पाकिस्तान से हैं क्योंकि हमारी शक्लों पर लिखा हुआ है हम पाकिस्तान तो वो काफ़ी खुश होते हैं। और कुछ लोग उर्दू में भी बोलने की कोशिश करते हैं जो थोड़ी बहुत उनका आती है। इनोवरऑल अच्छा है, अच्छे बुरे लोग तो खैर हर जगह ही होते हैं। और मेरा ख्याल है कि एक कदर हम दोनों मुश्तरक है पाकिस्तानियों में और ब्रिटिश लोगों में, दोनों जज्बाती लोग बहुत जल्दी जज्बात में। और जो डिफरेंस है वो ये कि हम कानून की पासदारी नहीं करते, ये लोग किसी हद तक कानून की पासदारी करते करते हैं। इसके एक मिसाल मैंने आपको दी कि रात 1:30 भी अगर बजे और रोड खाली कोई भी नहीं खड़ा हो ये सिग्नल क्रॉस नहीं करेंगे, नहीं तोड़ते सिग्नल, जबकि हम भीड़ में और दिन दिहाड़े हम ये हम लोग काम करते हैं और उस पर फख्र महसूस कर देंगे कि हमने सिग्नल तोड़ा। अब हम ग्राफिक ट्रेवल आए हैं, ये भी होटल है, यहाँ से भी कुछ मुसाफिर जो कि बुरसा टूर के लिए है वो यहाँ से चले। नो